अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। इन्नल हम्दुलिल्लाह वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल्लाह व आलिहि व सहबिहि व मन वालाह। क़ाल नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम लइन इश्तु इला क़ाबिलिन लासूमन तासिअ। बरादरान इस्लाम और इस्लामी ख़वातीन, आशूरा का रोज़ा किस दिन रखा जाए और उसकी फ़जीलत क्या है। हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आशूरा का रोज़ा ज़माने जाहिलियत में कुफ़ार मक्का के साथ रखते थे, जैसा कि बुखारी मुस्लिम दोनों में मौजूद है। अम्मा आयशा सिद्दीक़ा रज़ियल्लाहु तआला अन्हा फरमाती हैं, कानत कुरैश तसूमु फ़िल जाहिलियती व रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम यसूमहु। ज़माने जाहिलियत में कुरैश के लोग आशूरा के रोज़े का अहतमाम करते थे, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी रखते थे, और उसी दिन खाने काबा का गिलाफ वो बदलते थे। इसका मतलब यह है कि खाने काबा का गिलाफ बदलने की मुनासबत से उस दिन को वो मुक़द्दस समझते थे और उसी तक़द्दुस की बुनियाद पर वो रोज़ा रखते थे। तो कुफ़ार मक्का जो नेक काम करते थे, हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उसमें उनका साथ देते थे, यहाँ रोज़ा आप रखते थे। जब आप मदीना गए तो आपने वहाँ यहूदियों को देखा कि वो भी रोज़ा रखते हैं, तो आपने पूछा मा हादल यौमुल लज़ी तसूमूना फ़ीह, इस दिन की क्या हकीकत है जिसमें आप लोग रोज़ा रखते हैं। यहूद मदीना ने कहा हादा यौमुन अज़ीम, ये तो बहुत मुक़द्दस दिन है। फ़ीह अंजल्लाहु मूसा व कौमह, इसमें अल्लाह ताला ने मूसा अलैहिस्सलातु वस्सलाम को और उनकी कौम को नजात दिया। व अहलक फ़िरौन व कौमह, और अल्लाह ताला ने इस दिन फ़िरौन को और उसकी कौम को डिबो दिया, हिलाक कर दिया, बर्बाद कर दिया। फ़सामा मूसा शुक्रन लिल्लाह, तो मूसा अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने अल्लाह ताला के शुक्राने के तौर पर रोज़ा रखा। फ़नहनु नसूमहु, तो हम यहूद चूँकि मूसा अलैहिस्सलातु वस्सलाम को अपना नबी मानते हैं तो उनकी इक्तदा में हम भी रखते हैं। ये यहूद मदीना ने हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से कहा। यह सुन करके हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया नहनु अहक्कु बिमूसा मिनकुम। बाद रिवायात में वाहिद का सेगा है अना अहक्कु बिमूसा मिनकुम, हम तुमसे मूसा के ज़्यादा हकदार हैं। फ़सामहु, तो उस वक्त नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हिजरत के पहले साल आपने खुद आशूरा का रोज़ा रखा। व अमरा बिसियाम ही, और उसके रखने का आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हुक्म भी दिया। आने वाले साल जब रमज़ान का महीना आया और रोज़ा फ़र्ज़ किया गया तो उस वक्त नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया मन शाअ सामहु व मन शाअ तरकहु, जो चाहे रखे जो चाहे तर्क कर दे। और शुरू में जब आपने इसके रोज़े के अहतमाम का हुक्म दिया था, अल्लामा नववी रहमतुल्लाह फरमाते हैं ऐ अमरुल वजूब व अमरा बिसियाम ही ऐ अमरुल वजूब, उसके रोज़ा के रखने का आपने हुक्म दिया, यानी वाजिबी तौर पर। मुअत्ता इमाम मालिक में अगर मोहम्मद बिन हसन शैबानी रहमतुल्लाह, जो इमाम अबू हनीफा रहमतुल्लाह के शागिर्द हैं, उनकी रिवायत में आप देखेंगे कि मोहम्मद बिन हसन शैबानी कहते हैं कि ये पहले फ़र्ज़ था और बाद में मनसूख हो गया, लिहाजा जो चाहे रखे। वादह रहे कि बहुत सारे हनफी मसलक के उलमा ये फतवा देते हैं कि अब मनसूख है, यानी नहीं रखना है। मोहम्मद बिन हसन शैबानी खुद इसको समझते हैं, वो कहते हैं कि नहीं, जो चाहे रखे। अगर मनसूख पूरे तौर पर होता तो मनसूख पर अमल नहीं किया जाता है। इसका मतलब कि वो ये कहना चाहते थे कि उसकी फ़र्दियत मनसूख है रमज़ान के रोज़े के फ़र्द होने की वजह से। रही बात इस्तेहबाब की, उसकी सुन्नियत की, तो ये बाकी है। इसी वजह से उन्होंने कहा जो चाहे रखे। ये हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खुद फरमाया है मन शाअ सामहु व मन शाअ तरकहु, जो चाहे रखे जो चाहे तर्क कर दे। मदीना के अंदर अमीर मुआविया रज़ियल्लाहु तआला अन्हु तशरीफ़ लाए, मिंबर पर बैठे और कहा कि बुलाओ उलमाए मदीना को, आज आशूरा का रोज़ा है, मैं रोज़ा से हूँ, जो चाहे रखे जो चाहे ना रखे। तो गोया कि अमीर मुआविया रज़ियल्लाहु तआला अन्हु भी ये कहना चाहते थे कि वाजिब नहीं है, जो चाहे बंदा रखे जो चाहे ना रखे। रही बात यह कि उसका हुक्म क्या है, इसमें कोई शक नहीं, सुन्नत है। हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि अहतसिबु अलल्लाह अन युकफ्फिर सनत अल्लती क़ब्लहा, अल्लाह ताला से उम्मीद है कि इस रोज़ा के ज़रिए से पिछले एक साल के गुनाहों का कफ़ारा कर देगा, यानी पिछले एक साल के गुनाह बख्श दिए जाएंगे इस एक रोज़ा की वजह से। लिहाजा हम और आप इसका एहतमाम करें। और वो एक ही नहीं है,
گرچہ ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے پوری زندگی ایک ہی کا اہتمام کیا اور وہ ہے یوم العاشر یعنی 10ویں محرم کو، لیکن جب آپ سے کہا گیا غالباً آپ کی زندگی کا یہ آخری مرحلہ تھا کہ اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم یہود بھی اس دن کی تو تعظیم کرتے ہیں، یہ وہ دن ہے کہ یعظمونہ الیہود، اس دن کی تعظیم یہود کرتے ہیں، تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا لئن بقیت الی قابل لأصومن التاسع او لئن عشت الی مقبل عام المقبل لأصومن التاسع۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ آنے والے سال اگر میں زندہ رہا تو میں 9 کو رکھوں گا، یعنی 9 کے 10 کے ساتھ 9 کو، یہ مطلب ہے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے کہنے کا، اور یہی معنی سمجھا ہے عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے۔ جب ان سے پوچھا گیا تو انہوں نے کہا کہ سومو العاشر التاسع والعاشر، روزہ رکھو عاشورہ کا کس دن؟ 9ویں کو اور 10ویں کو۔ صحیح مسلم کے اندر موجود ہے کہ جب ان سے پوچھا گیا کہ کس دن رکھے تو کہا کہ دیکھو محرم کا چاند جب دیکھو تو گنو اور 9ویں دن تم روزہ سے رہو، گویا کہ 9 کو رکھنے کا انہوں نے حکم دیا جیسا کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے چاہا تھا۔ سوال کرنے والے نے کہا کہ کیا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ایسا کیا ہے، ایسا رکھا ہے؟ تو انہوں نے کہا ہاں، حالانکہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیشہ 10ویں تاریخ کا روزہ رکھا۔ گویا کہ عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ وہ بات کہنا چاہتے تھے جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے آخری زمانے میں کہا تھا کہ آنے والے سال اگر میں زندہ رہا تو 9 کو بھی رکھوں گا، یعنی گویا کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے جو چاہا لیکن آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے نہیں کیا تو وہ بھی گویا کہ ہمیں اور آپ کو کرنا چاہیے۔ کسی وجہ سے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اگر ترک کر دیا ہے تو یعنی آپ کو زندگی ہی نہیں ملی، اگر آپ کو زندگی ملتی تو آپ ضرور رکھتے۔ حج تمتع آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے نہیں کیا، قران کیا، لیکن آپ نے امید ظاہر کی، خواہش ظاہر کی کہ اگر حج کا جانور میں مدینہ سے لے کر نہ آیا ہوتا تو میں بھی عمرہ کر کے حلال ہو جاتا اور میں تمتع کرتا۔ تو تمتع آپ نے پسند کیا، آج امت حج تمتع کرتی، اس میں کوئی شک نہیں۔ پائجامہ ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے پوری زندگی زیب تن نہیں کیا، لیکن آپ کی موجودگی میں عثمان بن عفان رضی اللہ تعالیٰ عنہ پہنتے تھے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم ان کے حیا و شرم کی تعریف کرتے تھے، تو گویا کہ ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کو پسند کیا، تو یہ پہناوا بہتر ہے۔ کوئی یہ نہ کہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے زندگی بھر تہبند کو پہنا آپ نے اور لنگی آپ نے زیب تن کیا لہذا پائجامہ پہننا بدعت ہے، کوئی کہہ دے نہیں، ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اسے پسند کیا ہے، لہذا یہ بھی سنت کے دائرے میں داخل ہے۔ لہذا ہمیں اور آپ کو چاہیے کہ ہم محرم کے 9ویں اور 10ویں تاریخ کا روزہ رکھیں۔ اگر کوئی بندہ 9 کو نہ رکھ سکے تو 10 کو تو رکھے اور 10 کے ساتھ یہودیوں کی مخالفت کرنے کے لیے 11 کو ملا لے تو بھی درست ہے۔ اور جن علماء نے یہ فتویٰ دیا ہے کہ اس کے درجات میں سے سب سے بہتر درجہ یہ ہے 9، 10، 11 کو رکھے، تو عاشورہ کے روزہ کے نام پہ 9، 10، 11 کسی صحیح حدیث میں ثابت نہیں ہے۔ ہاں، ماہ محرم میں نفل روزے کی اہمیت ہے۔ ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ اللہ تعالیٰ نے ماہ رمضان کے بعد سب سے بہتر روزہ جس کو اللہ تعالیٰ نے محبوب سمجھا ہے اور سب سے زیادہ محبوب جو روزہ ہے جس مہینے کا، وہ اللہ تعالیٰ کے حرام مہینے یعنی محرم کا روزہ ہے۔ تو عام ایام میں بھی اگر کوئی روزہ رکھے نفلی تو اس کی اجازت ہے، اس میں کوئی شک نہیں۔ اب اس اعتبار سے 11 کو رکھ لے کوئی مسئلہ نہیں، اور 9، 10 کو عاشورہ کے نام پر 9 اور 10 کو رکھے یا 10 اور 11 کو رکھے، یہی سب سے بہتر اور پسندیدہ عمل ہے دلیلوں کی روشنی میں۔ لہذا ہمیں اور آپ کو چاہیے کہ ہم اور آپ عاشورہ کا روزہ رکھیں۔ یہاں ایک چیز میں بتلاتا چلوں، اس وقت سعودیہ کے اندر بہت سارے لوگ اختلاف میں پڑ گئے۔ پرانا کیلنڈر کہیں کہیں آویزہ تھا جبکہ اس کو چینج کر دیا گیا امسال، اور ابھی تک نیا نہیں آیا ہے، تو بہت سارے لوگ منگل کو 9واں سمجھ لیے اور بدھ کو 10واں، جبکہ 10ویں تاریخ آج یعنی جمعرات کو 10ویں تاریخ ہے اور بدھ کو 9ویں تاریخ ہے۔ سعودی کیلنڈر کے اعتبار سے صحیح یہی ہے، اور ہندوستان کے لوگ روزہ رکھیں گے 9 ان کے ہاں ہوگا جمعرات کو اور جمعہ کو ہے 10واں، یعنی گویا کہ 19 اگست اور 20 اگست ہندوستان کے لوگ رکھیں گے، 18 اگست اور 19 اگست سعودیہ کے لوگ رکھیں گے۔ امسال یعنی 2021 کے اعتبار سے میں یہ بات کہہ رہا ہوں۔ اللہ رب العالمین ہم اور آپ کو اس روزہ کے رکھنے کی توفیق عطا فرمائے۔ بال بچوں کو بھی رکھوائیے۔ صحابہ فرماتے ہیں کہ ہم بچوں کو بھی رکھواتے تھے اور اسے اونی کھلونا دے دیتے تھے، جب روتا تھا اسی میں بہکا رہتا تھا یہاں تک کہ افطار کا وقت ہو جاتا تھا۔ تو بچوں کے ٹریننگ کے لیے ان کو آپ روزہ کا حکم دے سکتے ہیں، یعنی صوم عاشورہ ان کو رکھوائیں۔ اللہ رب العالمین ہم سب کو اس کی توفیق عطا فرمائے۔ السلام علیکم
ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔